एमटी मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। وحبيب خدا الرسول انام وحبيب خدا الرسول انام ان بلا خان درود اور ہزاروں سلام وحبيب خدا رسول انام ان پہ لاکھوں درود اور ہزاروں سلام وحبیب خدا رسول انام ان پہ لاکھوں درود اور ہزاروں سلام لاکھوں درود اور ہزاروں سلام سب رسولوں میں جن کا ہے اعلی مقام سب رسولوں میں جن کا ہے اعلی مقام ان پہ لاکھوں درود اور ہزاروں سلام ان پہ لاکھوں درود اور ہزاروں سلام جس نے لا کر کے وحدت کا مژدہ دیا جن کا قرآن ہے سر بسر معجزہ وحبیب خدا رسول انام ان پہ لاکھوں درود اور ہزاروں سلام ان پہ لاکھوں درود اور ہزاروں سلام سرور دو جہاں خاتم الانبیاء سرور دو جہاں خاتم الانبیاء تاجدار عرب اور شہ دوسرا تاجدار عرب اور شہ دوسرا سب رسولوں میں جن کا ہے اعلی مقام ان پہ لاکھوں درود اور ہزاروں سلام ان پہ لاکھوں درود اور ہزاروں